मसीह यस्सु के नाम में सबको सलाम और मेरी तरफ से हैप्पी न्यू ईयर और हैप्पी क्रिसमस। सबसे पहले खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदा रूह कुदस की शुक्रगुजार हूँ जिसने मुझे इस लायक समझा कि मैं प्रेस टीवी पे आकर खुदावंद के नाम को जलाल दे सकूं, उसके कलाम को बयान कर सकूं। उसकी शुक्रगुजारी करती हूँ। भाई वैस के लिए खुदावंद के शुक्रगुजार हैं जिनको खुदा ने अपनी खिदमत के लिए चुना। आयम कलाम मुकद्दस में से देखेंगे क्रिसमस के हवाला से कि क्रिसमस के मौका पर यीशु मसीह की जिंदगी से हमें क्या सबक मिलता है। मेरे साथ देखेंगे फिलिपियों का खत, उसका 2 बाब और उसकी पहली आयत से। कलाम मुकद्दस में यूं लिखा है, बस अगर कुछ तसल्ली मसीह में और मोहब्बत की दिल जमी और रूह की शराकत और रहम दिली और दर्दमंदी है तो मेरी ये खुशी पूरी करो कि यक दिल रहो, यकसा मोहब्बत रखो, एक जान एक ख्याल रखो, तफिरके और बेजा फखर के बाइस कुछ ना करो, बल्कि फरोतनी से एक दूसरे को अपने से बेहतर समझो। हर एक अपने ही हवाल पर नहीं बल्कि हर एक दूसरे के हवाल पर भी नजर रखे। वैसा ही मिजाज रखो जैसा मसीह यीशु का भी था। उसने अगरचे खुदा की सूरत पर था, खुदा के बराबर होने को कब्जा में रखने की चीज ना समझा, बल्कि अपने आप को खाली कर दिया और खादिम की सूरत इख्तियार की और इंसानों के मुशाबा हो गया और इंसानी शक्ल में जाहिर होकर अपने आप को पस्त कर दिया और यहाँ तक फरमा बरदार रहा कि मौत बल्कि सलीबी मौत गवारा की। इस वास्ते खुदा ने भी उसे बहुत सर बुलंद किया और उसे वो नाम बख्शा जो सब नामों से आला है, ताकि यीशु के नाम पर हर एक घुटना झुके, ख्वाह आसमानियों का हो, ख्वाह जमीनियों का, ख्वाह उनका जो जमीन के नीचे हैं, और खुदा बाप के जलाल के लिए हर एक जुबान इकरार करे कि यीशु मसीह खुदावंद है। कलाम मुकद्दस के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की खास बरकत हो। मेरे अजीजों, ये हवाला हमें मसीह की हलीमी के बारे में बताता है। आज का जो मेरा टॉपिक और अनवान है वो है मसीह की हलीमी, और उसके बाद खुदा उसको किस कदर अजीज रखता है, उसे अजीम रुतबा अता करता है। इसके कलाम मुकद्दस में लिखा है, उसने अपने आप को खाली कर दिया, आजिज हो गया, हलीम हो गया, फरोतन हो गया। लिखा है अगरचे वो खुदा की सूरत पर था, खुदा की सूरत को उसने कब्जा में रखने की चीज ना समझा, बल्कि अपने आप को खाली करके हम इंसानों के दरमियान आ गया ताकि हमारे गुनाह उठा लिए जाए, हमारी निजात के लिए, हमारी मखलसी के लिए, हमारी रिहाई के लिए वो इस दुनिया में आ गया ताकि गुनाहगार इंसान बच जाए। मेरे अजीजों, उसने हमें पैगाम दिया है कि हम रहम दिल हो जाए, दर्दमंद हो जाए। वो रहीम खुदा है, उसकी तरह का मिजाज हमें रखना है। उसने कहा, कलाम मुकद्दस में लिखा है, खुदा का बंदा पौलुस रसूल फरमाता है, वैसा ही मिजाज रखो जैसा मसीह यीशु का भी था। हमें मसीह यीशु की तरह अपने मिजाजों को रखना है। इसलिए कलाम मुकद्दस में लिखा है यीशु मसीह के मुतल्लिक उसने उसको किस कदर अजमत दी है। उसने अपने आप को खाली किया। लिखा है बाप ने उसे वो नाम बख्शा जो सब नामों से आला नाम है। वो नाम यीशु नाम है जो मुकद्दसा मरियम और यूसुफ को बताया गया कि उसका नाम यीशु रखना, क्योंकि वही अपने लोगों को उनके गुनाहों से नजात देगा। ये नजात हमारे लिए बनकर आ गया। उसके जितने हम शुक्रगुजारी करें उतना ही कम है। ये दुनिया में किसी को शर्फ हासिल नहीं है। उसने कहा, कोई मेरे वसीला के बगैर बाप के पास नहीं जा सकता। राह, हक और जिंदगी मैं हूँ। ये हम लोगों के लिए बड़े शर्फ की बात है कि वो मुनज्जी और मालिक हमारे लिए इस दुनिया में आया है। अगर हम देखें इसी हलीमी और आजिज़ी की मिसाल तो मुकद्दसा मरियम पर गौर करेंगे। आए मेरे साथ देखेंगे मुकद्दस लूका की अंजील और उसका 1 बाब। जब देखते हैं तो फरिश्ता
مریم کے پاس آتا ہے. کلام مقدس میں لکھا ہے، اگر اس کی 26 آیت سے شروع کریں تو لکھا ہے 6 مہینے میں جبرائیل فرشتہ مقدسہ مریم کے پاس آتا اور پیغام دیتا ہے کہ تو حاملہ ہوگی، تیرے بیٹا ہوگا، وہ بزرگ ہوگا اور خدا تعالیٰ کا بیٹا کہلائے گا. اس نے کہا یہ کیوں کرو گا جبکہ میں مرد کو نہیں جانتی؟ اس نے کہا روح القدس تجھ پر نازل ہوگا. یہ مقدسہ مریم کی حلیمی اور عاجزی دیکھیں. ایک کنواری ہے، لوگ باتیں کر رہے ہوں گے جی کنواری حاملہ ہو گئی ہے، یہ کون سا پیغام ہے، لیکن اس نے کہا میں خداوند کی بندی ہوں، میرے لیے تیرے قول کے موافق ہوں. یہ فرما برداری، یہ حلیمی، یہ عاجزی، اور خدا نے مقدسہ مریم کو بھی بہت عظمت عطا کی. کلام مقدس میں لکھا ہے پھر مقدسہ مریم گیت گاتی ہے، میری جان خداوند کی بڑائی کرتی ہے، میری روح میرے منجی خدا سے خوش ہوئی، کیونکہ اس نے اپنی بندی کی پست حالی پر نظر کی. جب انسان اپنے آپ کو حلیم کر لیتا ہے، عاجز کر لیتا ہے، تو باپ سر بلند کرتا ہے. اس کے کلام مقدس میں لکھا ہے، اگر لوکا کی انجیل اس کا پہلا باپ اور اس کی 48 آیت پڑھے تو لکھا ہے کیونکہ اس نے اپنی بندی کی پست حالی پر نظر کی، اور دیکھ اب سے لے کر ہر زمانہ کے لوگ مجھ کو مبارک کہیں گے، کیونکہ اس قادر نے میرے لیے بڑے بڑے کام کیے ہیں. وہ قادر مطلق خدا ہے، وہ سب کچھ کر سکتا ہے، اس کے کہنے سے سب کچھ ہو جاتا ہے. اس لیے میرے عزیزو، کرسمس کا پیغام یہ ہے کہ ہمیں اپنے آپ کو اس کے حضور عاجز اور حلیم کرنا ہے، اپنے آپ کو اس کے حضور انڈیل دینا ہے، اپنے آپ کو اس کے قدموں میں جھکائے رکھنا ہے، کیونکہ اس کے کلام مقدس میں لکھا ہے اس کا رحم ان پر ہے جو اس سے ڈرتے ہیں. ہم نے اس کے خوف میں زندگی بسر کرنی ہے. لکھا ہے اس کا رحم ان پر ہے جو اس سے ڈرتے ہیں، پشت در پشت رہتا ہے. ایک پشت پر ہی خدا رحم نہیں کرتا، خدا نسلوں کو برکتیں دے دیتا ہے جب ہم اس کے حضور عاجز اور حلیم ہو کر آ جاتے ہیں. لکھا ہے اس نے اپنے بازو سے زور دکھایا اور اپنا تائیں جو بڑا سمجھتے تھے ان کو پرگندہ کیا. اس نے اختیار والوں کو تخت سے گرا دیا، اس نے پست حالوں کو بلند کیا، اس نے دولت مندوں کو خالی ہاتھ لوٹا دیا اور حلیموں کو سرفراز کیا. جو حلیم ہو جاتے ہیں، جو عاجز ہو جاتے ہیں، وہ خدا ان کو سرفراز کرتا ہے. اس نے بھوکوں کو اچھی چیزوں سے سیر کر دیا. جو اس کے حضور جھکتے ہیں خدا بلندیوں پر لے جانا جاتا ہے. پھر انسان کے بارے میں لکھا ہے، اگر ہم دیکھیں کلام مقدس میں یوحنا کا پہلا خط اس کا 5واں باب، تو لکھا اس میں اس کی 18ویں سے 20ویں آیت تک ہم جانتے ہیں کہ جو کوئی خدا سے پیدا ہوا ہے وہ گناہ نہیں کرتا، بلکہ اس کی حفاظت وہ کرتا ہے جو خدا سے پیدا ہوا ہے، اور وہ شریر اسے چھونے نہیں پاتا. ہم جانتے ہیں کہ ہم خدا سے پیدا ہوئے ہیں. ہم کس سے پیدا ہوئے ہیں؟ خدا سے پیدا ہوئے ہیں، اور ساری دنیا اس شریر کے قبضہ میں پڑی ہوئی. دنیا کو نہیں پتا کہ نجات کا راستہ کون ہے، نجات کا وسیلہ کون ہے. کلام مقدس میں لکھا ہے ہم جانتے ہیں کہ ہم خدا سے پیدا ہوئے ہیں اور ساری دنیا اس شریر کے قبضہ میں ہے. اور یہ بھی جانتے ہیں کہ خدا کا بیٹا جب آئے گا تو اس نے ہمیں جو کچھ بخشا ہے تاکہ جو کچھ حقیقی ہے اسے جانے، اور ہم اس میں جو حقیقی ہے یعنی اس کے بیٹے یسوع مسیح میں جو حقیقی ہے، خدا ہے، ہمیشہ کی زندگی اسی میں ہے. آئے ہم اس کے اوپر نگاہیں لگائیں. اس کے کلام میں لکھا ہے ایمان کے بانی اور کامل کرنے والے یسوع کو تکتے رہو، کیونکہ کلام میں لکھا ہے اس نے عبرانیوں کا خط پڑھے تو لکھا ہے اگلے زمانہ میں خدا نے باپ دادا سے طرح بطرح اور حصہ بحصہ کلام کیا، اور اس زمانہ کے آخر میں ہم سے بیٹے کی معرفت کلام کیا. میرے عزیزو، ہم اخیر زمانہ میں ہیں. اخیر زمانہ میں اگر دیکھیں تو کلام مقدس میں لکھا ہے، اگر ہم دیکھیں دوسرا تیموتھیوس کا خط اس کا 3 باب، میرے ساتھ دیکھیں گے دوسرا تیموتھیوس کا خط اس کا 3 باب، تو اس کی پہلی آیت میں لکھا ہے لیکن یہ جان رکھے اخیر زمانہ میں برے دن آئیں گے، کیونکہ آدمی خود غرض، زر، دوست،